अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, मुमकिन है मेरी आपसे ये लास्ट वीडियो हो और ये भी मुमकिन है कि इस वीडियो के बाद मैं आपसे शायद दोबारा कुछ वक्त के लिए मुखातिब ना हो सकूं, मुझ पे तौहीन अदालत लग जाए। लेकिन एक चीज़ जो मैं बात बता रहा हूं आपसे, वो पूरी सच्चाई और अमानत के साथ बताऊंगा कि वो बात ये कि मैं इस चीज़ का कायल हूं कि अल्लाह कहता है कूलू कौलन सदीदा, सीधी सीधी बात करनी चाहिए। और जो मुझे समझ आ रहा है मैं इस वक्त वही बात आपसे करूंगा। एक तो उमर अता बंदयाल साहब की आप ये समझें कि आप उनके ऊपर फातिहा पढ़ लें, उनकी अलविदाई रसूमात शुरू कर दें। और लाहौर से एक बड़ी सख्त तहरीक चल पड़ी है उनके खिलाफ, उनसे उनका इस्तीफ़ा मांगा जा रहा है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और इसकी बहुत सारी रीजंस हैं कि इस वक्त हो क्या रहा है और किस तरह से जो अदालत है, अदालत उज़्मा है और ख़ास तौर पे चीफ जस्टिस जो हैं वो कुछ फैसलों के ऊपर बिल्कुल सांप बनकर बैठे हुए हैं। पूरा मुल्क जबकि उनकी जानिब देख रहा है और उन्होंने कौम को पहले एक उम्मीद दिलाई, एक आस दिलाई और उससे उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इससे यू टर्न लेने शुरू किए कि अभी तक किसी को समझ नहीं आ रही कि ये हो क्या रहा है। और आप ये देखें कि हम 14 मई का इलेक्शन का जो फैसला है उसकी तैयारी करते करते हम जुलाई के अंदर पहुंच जाएंगे और वो 14 मई के इलेक्शन हमसे नहीं हो सकेंगे। बहुत सारी बातें मैं शुरू कर देता हूं। एक तो जो समाअत हुई है इलेक्शन के हवाले से, जो एक्ट पास किया हुआ हुकूमत ने, उसके हवाले से, उसमें मैं कोर्ट रूम के अंदर तो मौजूद नहीं था। जिन दोस्तों ने कंसर्न का इजहार किया मैं उनके लिए यही कहूँगा कि मेरी अदील सरफराज साहब से बात हुई इस पूरे दिन में। आपको पता है कि नेब कोर्ट्स में, जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान साहब के साथ जितनी भी पेशियां थी उनको रिपोर्ट किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में भी जो अहम केस था वो इलेक्शन के हवाले से था। हुकूमत के ने जो एक एक्ट पास किया हुआ है, रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट, तो उसके ऊपर भी था। और अब मैंने अदील साहब से पूछा कि क्या है, उन्होंने मुझे टिकर्स तो भेजे। अब जाहिर है मैं वहाँ खुद नहीं था तो मैं नहीं चाहता कि मैं टिकर्स रिपोर्ट करूँ, आपके सामने रखूँ। मैं जहाँ होता नहीं हूँ उसको मैं रिपोर्ट नहीं करता। लेकिन उन्होंने जो मुझे बताया कि लाइकली ये लगता है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो इसको दोबारा इस एक्ट को पार्लियामेंट में भेजने की तरफ जाएगी। और ये बिल्कुल ये इम्कान अब नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट उस एक्ट को उड़ाकर एकदम दोबारा से जो है वो उसी बेंच के तहत आप इस मामले को सुने जो पंजाब के अंदर इलेक्शन का मामला है। अच्छा, ये सब बातें तो हुई। आप चाहें तो अदील सरफराज साहब की जो इसके ऊपर वीडियो है वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ जो सवालात हैं वो बहुत अहम है। सबसे अहम सवाल ये है कि आप दो तीन चीजों को समझें। जब चीफ जस्टिस साहब के अपने इख्तियारात के ऊपर बात आई, ये बात मैंने एक दफा पहले भी गालिबन की थी कि जब हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पास किया और उस बिल में यह था कि सुप्रीम कोर्ट के जो बेंचेस बनाने के इख्तियारात हैं वो एक जज से मुंतकिल होकर 3 सीनियर तरीन जजेस में चले जाएंगे और फिर उनमें से एक कमेटी बनेगी। उनमें से जो 2 जज जिस बेंच के ऊपर इत्तेफाक करेंगे, जो बेंच तश्कील देंगे, वो हतमी तसव्वुर होगा। और इसके साथ साथ कुछ और भी चीजें थी उस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के अंदर। तो उस बिल को चैलेंज किया गया। समी इब्राहिम ने उसको चैलेंज किया, कुछ और लोगों ने चैलेंज किया। तो वो दूसरे दिन उसका नंबर लगा और तीसरे दिन आपने देखा कि 8 जजेस बैठे उसके ऊपर और उन्होंने उसको उड़ा कर रख दिया। जब बात चीफ जस्टिस साहब के अपने इख्तियारात के ऊपर आई, जब बात उनके अपने घर के ऊपर आई, उन्होंने कितना सख्त रद्द अमल दिया। अच्छा, आप दूसरी बात देखें, अगेन जब ये जो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स का रिव्यू एक्ट पास हुआ, हुकूमत ने इसको पास किया, इसको भी सुप्रीम कोर्ट के इन 3 जजेस ने सस्पेंड किया और इसके ऊपर अभी तक कोई नक्शा सामने नहीं आ सका कि इसके ऊपर क्या होने वाला है। दो चीजें बड़ी अहम है कि जब आपकी अपने ऊपर बात आए तो आप उसको रेजिस्ट भी करते हैं, आप उसको रिटेलिएट भी करते हैं, बड़ा सख्त रद्द अमल देते हैं। और दूसरी तरफ जब मामला पंजाब के इलेक्शन का होता है, जब 10 करोड़ आवाम आपकी तरफ देखती है, आप बड़ी जज्बाती तकरीर करते हैं, आप कहते हैं कि नहीं ये हमारे ऊपर बाइंडिंग है और ये हमने करना है, और पूरी कौम आपके साथ खड़ी होती है। वो लोग जो उस वक्त आपके साथ निकले, आपके साथ इजहार यकजहती के लिए आए, आज वो आपसे आपका इस्तीफा मांग रहे हैं। अच्छा, आप ये कहते हैं कि नहीं जी ये तो हमारी ख्वाहिश नहीं है, ये तो आइन का मामला है, और आज आप कहते हैं कि हम इंसाफ देने के लिए यहाँ बैठे हुए हैं। तो माई लॉर्ड, इंतहाई अदब से आपसे बड़ी मोहब्बत है, बड़ा खुलूस है, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये हमें समझ ही नहीं आती। हम इसको कैसे रिपोर्ट करें, हम इसको कैसे समझें? जो लोग हमसे सवाल पूछते हैं हम उनको कैसे समझाएं कि ये क्या हो रहा है? हमें तो कोई समझ नहीं आ रही है क्या हो रहा है। तो अब जो इलेक्शन का मामला था वो 14 मई को आपने खुद फैसला दिया, आपने इतना इतना एक बिल्कुल इस लेवल पे आप लेके गए कौम की उम्मीदों को, और आपने
ایک بالکل ہائی ایک پیڈسٹل کے اوپر آپ چلے گئے کہ نہیں کسی کی کوئی بات نہیں سنی جائے گی, جو آئین کے اندر فیصلہ ہے وہی ہوگا. اور وہ 14 مئی کا فیصلہ کرواتے کرواتے ہم جولائی کے اندر پہنچ جائیں گے, 14 مئی کا الیکشن نہیں ہوگا. آپ اسی طرح دیکھیں ان میں کیا ہوا, نیب ترامیم کے اوپر کیا ہوا کہ نیب ترامیم میں اپنی وہ ڈائری اٹھا کر 2-3 دن پہلے پڑھ رہا تھا کہ جب ظاہر میں نوٹس لیتا ہوں سپریم کورٹ میں جو کاروائی ہوتی ہے میں اس کے نوٹس لیتا ہوں, میں ان کو لکھتا ہوں, وہ ڈائری اس کے بعد پھر وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھی جاتی ہیں. تو میں وہ ڈائری دیکھ رہا تھا تو میرے سامنے ایک ٹی وی چینل کے ڈائریکٹر بیٹھے ہوئے تھے, میرے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے. میں نے ان کو کہا کہ مجھے نا بڑی تکلیف ہو رہی تھی جب میں اس وقت کی جو نیب ترامیم ہوئی تھی اور جس طرح سے سپریم کورٹ نے اس کے اوپر رسپانس لیا تھا, سو موٹو لیا تھا کہ یہ جو ہے وہ آپ نے بینیفیشری اس میں آپ لوگ ہیں اور آپ کو اس کا فائدہ پہنچا, آپ لوگوں نے خود یہ ترامیم کر دی ہیں اور آپ لوگوں نے نام لوگوں کے ڈال دیے, ہٹا دیے ECL سے, یہ نہیں ہو سکتا, یہ بہت ظلم ہوا ہے, یہ اس کو اڑا دیں گے ہم, یہ ایک لمبی بات ہے. تو جب اس کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں آیا تو میں ان کو کہہ رہا تھا یار دیکھو کتنا زیادہ تضاد ہوتا ہے, جو کمنٹس پاس کیے جاتے ہیں, جو لوگوں کو ایک امید دلائی جاتی ہے, حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. تو ان کا اس کے اوپر ایک ویڈیو ضرور کریں آپ. اچھا اس کیس کا ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. پھر ایک کیس تھا ارشد شریف کا, آج کے دن تک کوئی خاص ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ارشد شریف صاحب کی شہادت کے اوپر. اور یہ جو ان کے سائل تھے, جو ان کے والدہ کے جو وکیل تھے, ان کی بات بھی نہیں سنی گئی روسٹم سے. معزز جج صاحب غصے سے اٹھ کر چلے گئے, انہوں نے کوئی بات نہیں سنی. ایک اور وکیل واپس آتا ہے, غائب ہو کر واپس آتا ہے, روسٹم کے اوپر کہتا ہے کہ سر میں اپنی کوئی بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ریاض حنیف رائی. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ تمہارا ذاتی معاملہ تھا اور تم جاؤ بھائی اور چیمبر میں آ جاؤ میرے پاس. اب یہ بتائیں مجھے کہ یہ اس کو کیسے, ہم اس کو کیا رپورٹ کریں. اور جو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی الیکشنز کب ہوں گے, کیا ہو رہا ہے کورٹ روم کے اندر, تو ان کے لیے عرض یہ ہے بھائی چیف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ صبر کریں, ملک جو ہے وہ ٹرانزیشنل فیز سے گزر رہا ہے, صبر کریں, توبہ استغفار کریں. اب جو منصف اعلیٰ, معذرت اللہ معاف کریں, منصف اعلیٰ اللہ کی ذات کے لیے منصوب ہوتا ہے, زمین کے اوپر جو ظاہر ہے ایک جو سب سے بڑے انصاف کے ادارے کے اندر سب سے بڑے جو اس وقت ہیں قاضی القضاء جو ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی صبر کریں. انصاف وہ نہیں کر رہے, وہ لوگوں کو صبر کی تلقین کر رہے ہیں. تو ہمارے ایک دوست کا شعر ہے یہ کہ ہاں تلقین کرو صبر کی بے شک مجھے, لیکن اے شہر کے لوگوں میرا نقصان تو دیکھو. تو صبر اگر کرنا ہے تو پھر اس سپریم کورٹ کو تالا لگا دیں مائی لارڈ, اس کی تو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا پھر آپ یہ دیکھیں کہ اب کیا ہو رہا ہے. میں نے کل آپ کو کہا تھا کہ وکلا جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر نکل رہے ہیں, ایک بڑی تعداد میں وکلا نکلے سڑکوں کے اوپر, انہوں نے نعرے لگائے اور انہوں نے چیف جسٹس کے استعفے کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جو نعرے لگائیں کہ تیز ہو جد و جہد تیز ہو, اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو لاہور ہائی کورٹ بار کی جو وکلا ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا جو آج کا جی پی او سے چوک تک جو احتجاج ہے یہ ایک ٹوکن احتجاج ہے, اور ہم جو ہے وہ قانون کی بالادستی کے لیے اس وقت تک اپنی اس تحریک کو جاری رکھیں گے جب تک آئین کی بحالی نہیں ہو جاتی, منتخب نمائندے نہیں آ جاتے. تو پھر میں یہ سوچ رہا تھا جب یہ میں ساری چیزیں دیکھ رہا تھا, یہ خبر تمہارے پاس کل تھی, میں نے کل آپ کو کہا تھا کہ وکلا سڑکوں کے اوپر نکل رہے ہیں, وہ آج نکلے, میں آپ کے سامنے ان کی گفتگو بھی رکھتا ہوں. اچھا وہ جو 50 ٹاپ جیورسٹ تھے وہ کانفرنس کر رہے ہیں, چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں, عمران خان تقریریں کر رہے ہیں کہ ہم چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں. پھر جو عام عوام ہے وہ اظہار یکجہتی کے لیے گھروں سے باہر نکلتی ہے, اور آج وہی لوگ جو ہے وہ آپ سے استعفے مانگ رہے ہیں کہ بھائی آپ استعفے دیں, آپ نے انصاف آپ نہیں کر سکے. آپ یہ سنیں, آپ لاہور بار کے صدر رانا انتظار حسین یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ ان سے جو ہے وہ استعفیٰ دے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ناکافی ہیں. ہر اس جج کو اپنے عہدے سے مستعفی ہو جانا چاہیے جو ریاستی غنڈہ گردی کے خلاف فیصلہ دینے کا حوصلہ نہیں رکھتا. جج کو ہر صورت ہر حال میں انصاف کا پرچم بلند کرنا ہوگا. اچھا میں ان کی تقریر کا کچھ حصہ آپ کو سناتا ہوں, بڑا انٹرسٹنگ ہے یہی جو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو صدر ہیں اشتیاق خان, ان کی جو گفتگو ہے وہ یہ آپ سنیں کہ آئین کی بالادستی تک یہ تحریک جو ہے وہ جاری رہے گی. یہ سنیں. جب تک اپنی حکومت نہیں سنبھالتے تب تک یہ ہماری تحریک جاری رہے گی. میں نے اس سے پہلے یہ تنبیہ کی تھی کہ وکلا کے اوپر ہاتھ مت اٹھائیں, وکلا کو عزت کے ساتھ رہیں گے, لیکن ان تمام باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا. انشاءاللہ ہم اپنا حق ہم لوگوں کے لیے. وہ کہتے ہیں جی کہ جب تک یہ عوام کے منتخب نمائندے اپنا حلف نہیں اٹھا لیتے اور آئین کی بالادستی نہیں ہو جاتی, اس وقت تک ہم جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر نکلیں گے.
یہ سنیں. یہ GPO چوک پہ آج پہلا ہمارا ٹوکن اسٹرائک تھا. آج ہم نے لاہور ہائی کورٹ بار میں بھی آج پوری ہائی کورٹ کے اندر بھی اسٹرائک کی ارجنٹ کے بعد. اور انشاءاللہ العزیز اب یہ تحریک جو ہے اس وقت تھمے گی جب اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی. وہ کریں گے. زندہ ہے وکلا، زندہ ہے وکلا. یہ تحریک اس وقت تھمے گی جب اس ملک کے اندر آئین کی بالادستی ہوگی. وہی وکلا جو چیف جسٹس صاحب کے پیچھے کھڑے تھے، شانہ بشانہ کھڑے تھے ان کے لیے، یہاں سپریم کورٹ کے سامنے ہم دیکھتے تھے کہ صبح صبح لوگ آ کر پہنچتے تھے. جب یلغار کر رہی تھی PDM ان کے اوپر، جب یہاں جلسے ہوئے، تقریریں ہوئی ان کے خلاف، بڑی سخت تقریریں ہوئیں. مولانا فضل الرحمان کے جو لوگ آئے انہوں نے تقریریں کی اور وہ لوگ وہاں پہنچتے تھے. آج وہ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں، یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ چیف صاحب آپ ہماری جان چھوڑیں. ایک شعر یاد آتا ہے، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، رانا سعید دوشی کے، میں چپ رہا تو مار دے گا مجھے میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا جاؤں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.